नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अज़ीज़ान गिरामी, इस्लामी दौर की सबसे बड़ी फ़तह मक्का है। इसे ग़ज़वा फ़तह मक्का भी कहा जा सकता है। फ़तह मक्का के बारे में मुफ़स्सिरीन और उलमा ने बहुत ज़्यादा लिखा है। अल्लाह ताला ने इस फ़तह के ज़रिए अपने दीन को, अपने रसूल को, अपने मुसलमान सहाबाए कराम को और इस्लामी लश्कर को बहुत इज़्ज़त बख्शी, बहुत इकराम अता किया। यूँ कहिए कि सुलह हुदैबिया की सारी तकलीफ़ें, उसकी शराइत का सारा गम भूल गया। अल्लाह ने फ़तह मक्का के ज़रिए अपने शहर को, मक्का को, अपने काबा को, अपने घर को, जिसे दुनिया वालों के लिए अल्लाह ताला ने हिदायत का ज़रिया बनाया था, कुफ़ार और मुशरिकीन के हाथों से छीन लिया। उनसे छुटकारा दिला के अल्लाह ताला ने वो घर इस्लाम को, मुसलमानों को, अल्लाह के रसूल को वापस अता कर दिया। इस फ़तह से आसमान वालों में भी खुशी की लहर दौड़ गई। इसकी वजह से लोग अल्लाह के दीन में जौक दर जौक दाखिल होने लगे। इज़ा जाअ नस्रुल्लाहि वल फ़त्ह व रअयत अन्नास यदखुलून फ़ी दीनिल्लाहि अफ़वाजा फसब्बिह बिहम्दि रब्बिका वस्तग़फिर इन्नहु काना तव्वाबा। ज़मीन और आसमान दोनों ने इस एक फ़तह का जश्न मनाया है। अज़ीज़ान गिरामी, सुलह हुदैबिया की शराइत एक एक करके अपना आप दिखाने लगी, मुसलमानों के हक़ में जाने लगी। वही शराइत जो बज़ाहिर बहुत तकलीफ़ दे थीं और मुसलमानों के लिए उनको देखना, सुनना, पढ़ना, लिखना कोई भी ऐसा लगता था कि इज़्ज़त की बात ही नहीं है। अब एक एक शर्त का जो नतीजा निकल रहा था वो सब मुसलमानों के लिए बाइसे सद इफ्तिखार बनता चला गया। बनु बकर जो कुरैश का हलीफ कबीला बना, चूँकि ये एक शर्त थी कि जो कबीला आपसे अहद व पैमान बांधे, यानी जो आपके साथ कमिटमेंट कर ले, रिटन कमिटमेंट हो या ज़बानी हो, वादा कर ले, जो भी अहद व पैमान आपके हों, जो कबीला आपके साथ अहद व पैमान बांधे आज़ाद है, आपका हामी, आपका हिमायत वाला है। जो कुरैश के साथ बांधे आज़ाद है, आपका हामी, आपका हिमायत वाला है। लेकिन कोई भी जो आपका हिमायत वाला है वो आप उसे तन्हा नहीं छोड़ सकते। अगर वो लड़ता है किसी भी फरीक से तो जो आपकी हिमायत कर रहा है तो आपको भी उसकी हिमायत करना होगी। दो कबीले थे, बनु बकर और बनु खुज़ा। इन दोनों की बाहम बहुत लड़ाई रहती थी। बनु बकर ने कुरैश को अहद व पैमान दिए और उनके हामी बन गए। बनु खुज़ा ने रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और मुसलमानों के साथ अहद कर लिया और इनके हिमायती बन गए। बनु बकर ने कुरैश को जाकर बनु खुज़ा के साथ हमला करने के लिए तैयार कर लिया। कुरैश ने मुआहदे की खिलाफ वर्जी करते हुए बनु खुज़ा पर हमला कर दिया और बनु बकर और कुरैश ने मिलकर बनु खुज़ा पे शबखून मारा, जिससे उनके बहुत सारे लोग मारे गए। कुरैश की ये एक बहुत बड़ी बदअहदी थी। बनु बकर ने तो की ही, लेकिन कुरैश की मदद के बगैर वो ये कर नहीं सकते थे। बनु खुज़ा पर मुसलमानों का अब ये हक़ बनता था और बनु खुज़ा भागकर उन्होंने हरम में पनाह ली। ये लोग जब हरम में दाखिल हो गए तो ज़ाहिर है जो बच गए उनको पनाह मिल गई। अय्याम जाहिलियत में भी हरम में दाखिल होने वाले को न उससे लड़ा जाता था, न उसे कत्ल किया जाता था। उनका सरदार रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास मदीना मुनव्वरा भागकर पहुंचा ताकि कुरैश की बदअहदी और बनु बकर की बदअहदी की शिकायत कर सके। कुरैश को फ़ौरन ही इस बात का एहसास हो गया कि वो अपने पाँव पे कुल्हाड़ी मार चुके हैं। इससे पहले अज़ीज़ान गिरामी, मैंने आपसे अर्ज़ किया कि अबू बसीर और अबू जंदल एक बहुत बड़ी जमात बन चुके थे जिन्होंने
मक्का के मुशरिकीन का तिजारती काफ़िलों का नाथका बंद कर रखा था। इससे भी ये लोग बहुत ज़्यादा तकलीफ़ में आ चुके थे, यहाँ तक कि ये ख़ुद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास गए और मुआहदे की इस शर्त के अगेंस्ट खुद ही कहने लगे कि अब आप मदीना के में इनको पनाह दे सकते हैं। पहले ये था कि अगर कोई मक्का से भागकर मदीना आए तो मदीना में उनको नहीं रखा जाएगा, बल्कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुआहदे की रूह से इस बात के पाबंद होंगे कि उन मुसलमानों को वापस मुशरिकीन मक्का के हवाले कर दें। अब ये ख़ुद जाकर कहते हैं कि हम ये शर्त वापस लेते हैं, मगर हमारी भी एक छोटी सी शर्त है कि आप अबू बसीर और अबू जंदल को मदीना वापस बुला लें। ये रास्ते से ये जहाँ बैठे हैं और जहाँ पे ये हमारे तिजारती काफ़िलों को लूटते हैं, कम से कम हमारे काफ़िले खैरियत से आए जाएं। लोग खौफज़दा हो गए हैं, अब वो तिजारत नहीं कर सकते। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके कहने पे, मतलब वो बड़ी इल्तिजा लेकर, ये दरख्वास्त लेकर आए हैं, उनके कहने पे अबू बसीर और अबू जंदल को बुला लिया ताकि उनके तिजारती काफ़िरों के तिजारती काफ़िले खैरियत से आएँ और जाएँ। अब ये एक दरख्वास्त उन्होंने अपनी ही उस पर की, एक शर्त वापस ले ली। इससे पहले वो ख़ुद जिनको मार रहे हैं, जंजीरों में जकड़ रहे हैं और उनको ला ला के मदीना से खींच खींच के वापस जा रहे हैं, अब वो आकर ख़ुद हाथ पांव जोड़ते हैं और कहते हैं कि इन्हें आप मदीना में रख लें ताकि ये रास्ता साफ़ हो। अब ये दूसरा वाक़या हो गया और ये तो बहुत ही ज़्यादा तकलीफ़ दे था कि इसमें बहुत सारे लोग मारे गए और जो बच गए रहे उन्होंने हरम में पनाह ली। अब इनका सरदार जो है ये मदीना पहुंच गया कि हम आपके हिमायती थे, हम आपकी सरपरस्ती में हैं, अब हमें इसका शिकायत लेकर आए कि हमें इसका बदला चाहिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा के साथ मशवरा किया और उन्हें पूरी सूरत हाल बताई। कुरैश ने अबू सुफियान को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास नुमाइंदा बना के भेजा कि इसके बाद तो अब मुआहदा टूट गया, ज़ाहिर है कि बदअहदी हो गई, तो ऐसा करो कि जाके यही सुलह हुदैबिया का, यही हमारी शराइत दोबारा से तजदीद सुलह करके आओ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ज़ाहिर है वो सरदार बनु खुज़ा का आपके पास आ चुका था। आपने अहद शकनी के बारे में सहाबा से मशवरा कर लिया और आपने फरमाया कि इनको देखो, ये फिर आ रहे हैं, इनकी हिम्मत और जुर्रत देखें कि बदअहदी करके ये दोबारा अपने फ़ायदे के लिए अब अबू सुफियान को भिजवा रहे हैं। और ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वही के ज़रिए सहाबा को बता दिया कि अबू सुफियान आएगा। अबू सुफियान कुछ दिनों में मदीना मुनव्वरा पहुंच गया और अब उसको ज़ाहिर है कि बहुत ही ज़्यादा ये ज़िल्लत वाली बात थी उस ज़माने में भी, और इसमें बहुत तौहीन थी, लेकिन बहरहाल वो मजबूर हुआ, पूरे कुरैश ने उसको भेजा, वो आ तो गया। अब वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिलने के लिए क्या करता, तो वो आपके पास गया और आपसे जाकर मिला। आपने उसकी बात सुनी और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमा दिया कि तुमने बदअहदी की है और बदअहदी से तुम्हारा मुआहदा टूट गया है। उसके बाद आपने और कुछ नहीं कहा। अब उसने सोचा कि अगर ऐसी बात है तो इनको नरम करने के लिए मैं क्या करूं। उसकी अपनी बेटी उम हबीबा, जिनका निकाह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हो चुका था, हम अज़वाजुल नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के लिए तफसील से फिर बात करेंगे। आज बस हम आपको इतना सा बताते हैं कि एक उम्मुल मोमिनीन अबू सुफियान की बेटी उम हबीबा भी थी। अब इसने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इजाज़त तलब की कि अगर आप इजाज़त दें तो मैं आपकी बीवी, आपकी ज़ौजा और अपनी बेटी उम हबीबा को देख लूँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत इज़्ज़त से उन्हें उम हबीबा के घर रवाना किया कि ज़रूर देख लें। वो जब उम हबीबा से मिलने गए तो उनकी ये ख्वाहिश थी कि मेरी बेटी शायद मेरी सिफारिश करें, लेकिन वहाँ जाकर वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बिस्तर पर बैठने लगे तो उम्मे हबीबा ने उन्हें रोक दिया और कहा ज़रा रुकें, और उसके बाद उन्होंने बिस्तर लपेट दिया। चटाई लपेटने के बाद कहती हैं, हाँ अब आप बैठें। तो अबू सुफियान को बहुत बुरा लगा। उसने कहा कि
کیوں اگر میں اس بستر پر بیٹھتا تو کیا تھا؟ تم نے اپنے باپ کے لیے بستر لپیٹ دیا۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بستر کے لیے ام حبیبہ فرماتی ہیں کہ میرے آپ باپ ضرور ہیں لیکن آپ مشرک ہیں، اور مشرکین جو ہیں وہ ناپاک ہوتے ہیں، اور یہ اللہ کے رسول کا بستر ہے، اس لیے وہ بستر پاک ہے، اس لیے میں نے اسے لپیٹ دیا۔ ابو سفیان نے جب اپنی یہ عزت دیکھی کہ یہاں تو معاملہ ہی الٹ ہے، یہ میری کیا سفارش کریں گی، یہ تو باپ کو ناپاک، اور یہ تو بیٹھنے کے لیے بستر ہی لپیٹ دیا، انہوں نے تو مجھے اس لائق ہی نہیں سمجھا کہ میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جگہ پر بیٹھ سکوں۔ تو وہاں سے مایوس ہوا، وہاں سے نکلا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پھر بات کرنے کی کوشش کی، کوئی فائدہ نہیں ہوا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خاموش رہے، آپ نے اس سے بات کا جواب تک نہیں دیا۔ پھر یہ حضرت ابو بکر صدیق کے گھر گیا اور کہنے لگا کہ تم میری سفارش کرتے ہو؟ حضرت ابو بکر صدیق نے جواب میں کہا کہ اگر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کسی بات کا جواب نہ دیں تو ہم اس کی سفارش کیسے کر سکتے ہیں؟ بالکل بھی نہیں۔ اس کے بعد یہ حضرت عمر بن خطاب کے پاس گیا، کہنے لگا کہ تم میری سفارش کرو گے؟ حضرت عمر نے جواب دیا کہ بھلا تم لوگوں کے لیے میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سفارش کروں گا؟ خدا کی قسم اگر مجھے لکڑی کا ایک ٹکڑا دے دیا جائے اور اس کے سوا میرے پاس کچھ بھی نہ ہو تو میں اس لکڑی کے ٹکڑے کو لے کے بھی تمہارے ساتھ جہاد کروں گا۔ یہ معاہدہ ٹوٹنے کی سب سے زیادہ خوشی حضرت عمر فاروق ہی کو ہوئی۔ اس کے بعد حضرت علی کے پاس پہنچ گیا، وہاں حضرت فاطمہ بھی موجود تھیں۔ عزیزان گرامی، اب یہ وہاں جا کر بیٹھ گیا اور جا کر حضرت علی سے کہتا ہے، علی میں تو تمہارا رشتہ دار ہوں، تمہارا میرا تو رشتہ بھی بنتا ہے، تو میرا تم پر حق ہے، میں بہت دور سے آیا ہوں، مجھے تمہاری ضرورت ہے، ایسا نہ ہو جس طرح میں نامراد آیا ہوں اس طرح میں نامراد واپس چلا جاؤں، تم میرے لیے سفارش کرو۔ حضرت علی نے جواب دیا، ابو سفیان افسوس ہے تجھ پر، اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کسی بات کا عزم کر لیں، فیصلہ فرما لیں، تو ہم میں سے کوئی صحابی بھی اس بات کو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ کر ہی نہیں سکتا۔ اس کے بعد یہ ابو سفیان حضرت فاطمہ کی طرف متوجہ ہوتا ہے، بولا کیا آپ ایسا کر سکتی ہیں کہ اپنے بیٹے حسن کو، حضرت حسن چھوٹے سے بچے وہاں گود میں کھیل رہے تھے، تو کہنے لگے کہ کیا آپ اپنے بیٹے کو یہ حکم دے سکتی ہیں کہ یہ لوگوں کے درمیان کھڑا ہو کر مجھے پناہ دینے کا اعلان کر دے اور ہمیشہ کے لیے عرب کا سردار بن جائے؟ حضرت فاطمہ نے جواب دیا کہ میرا بیٹا ابھی اس درجے کو نہیں پہنچا ہے کہ لوگوں کے درمیان میں کھڑا ہو کر آپ کو پناہ دینے کا اعلان کر دے، اور ویسے بھی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی موجودگی میں اور آپ کو کوئی بھی پناہ دینے کا حقدار ہے ہی نہیں۔ ان تمام کوششوں میں ناکامی کے بعد ابو سفیان کی آنکھوں کے سامنے دنیا تاریک ہو گئی، اسے سمجھ میں آ گیا کہ اب ہم نے جو بد عہدی کرنے کا ظلم اور گناہ کر ڈالا ہے اس کی سزا ملے گی ہی ملے گی، اب یہ صلح حدیبیہ کا معاہدہ دوبارہ نہیں ہو سکتا۔ اب یہ حضرت علی کے پاس آ کر بیٹھ گیا، کہتا ہے ابو حسن میری مدد تو کرو، خدا کے لیے مجھے کچھ تو بتاؤ کہ میں کیا کروں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ تم ایک کام کرو، تم خود بنی کنانہ کے سردار ہو، کھڑے ہو جاؤ لوگوں کے درمیان اور امان کا اعلان کر دو اور پھر اپنے وطن واپس چلے جاؤ۔ ابو سفیان بولنے لگا کیا تم سمجھتے ہو کہ میرے لیے یہ بات کارآمد ہوگی؟ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ واللہ میں اسے کارآمد تو نہیں کہتا، لیکن اس کے علاوہ کوئی صورت سمجھ میں نہیں آتی۔ ابو سفیان مسجد میں کھڑے ہو کر اونچی آواز سے کہنے لگا، لوگوں میں تم لوگوں کے درمیان امان کا اعلان کرتا ہوں، اور اس کے بعد وہ اپنے اونٹ پہ سوار ہوا اور مکہ روانہ ہو گیا۔
اس کے مکہ روانہ ہوتے ہی جو اس کی صورت تھی، جو شکست، جو پریشانی اور جو معاہدہ توڑنے کا انجام اس کے چہرے پر تھا، وہ سارے مسلمانوں نے بھی محسوس کیا، اور مسلمانوں کو اللہ تعالیٰ کی وہ مصلحت سمجھ میں آ گئی جس کے تحت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صلح حدیبیہ کی شرائط مان لی تھی۔ عزیزان گرامی، ذی قعدہ 6 ہجری میں یہ صلح حدیبیہ ہوتی ہے، اور اس کے بعد رمضان 8 ہجری میں مدینہ منورہ سے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حکم دیتے ہیں تمام صحابہ کو کہ بہت رازداری سے مکہ کو روانگی ہے، مکہ مکرمہ روانہ ہونا ہے، لیکن کوئی بھی کسی کو بھی اطلاع نہیں دے گا، کسی کو نہیں بتائے گا کہ ہمارا پروگرام مکہ مکرمہ جانے کا بن گیا ہے۔ اب 2 سال بھی نہیں ہوئے ہیں، یہ ذی قعدہ میں 6 ہجری میں یہ صلح ہوتی ہے، اور 2 سال ہونے سے پہلے مشرکین مکہ بد عہدی کر کے صلح کو خود ہی توڑ دیتے ہیں، اور یہ معاہدہ 10 سال کے لیے لکھا گیا تھا، 2 سال بھی مکمل نہیں ہونے پاتے معاہدہ ختم ہو گیا۔ اب یہ معاہدے کا ختم ہونا مسلمانوں کے لیے بہت بڑی فتح جنگ سے پہلے ہی ہو گئی۔ اب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ مکہ روانہ ہونا ہے، لیکن صحابہ کا ایک دستہ آپ پہلے بھیج دیتے ہیں، اور تاکہ یہ وہاں پہ پھیلایا جا سکے کہ لوگ وہاں جا رہے ہیں، یعنی ایک دستہ جا رہا ہے اور لوگ دیکھ لیتے ہیں کہ وہاں پہ جا رہے ہیں۔ ایک صحابی ہیں حاطب بن ابی بلتع، یہ قریش کو، اہل مکہ کو ایک رکہ لکھتے ہیں، اور ایک عورت کو اس بات کے لیے اچھی خاصی قیمت دیتے ہیں کہ یہ قریش تک جائے اور پہنچا کے آئے۔ اب ظاہر ہے کہ کوئی مرد قاصد جا رہا ہے تو صحابہ کے دستے جا رہے ہیں، وہ دیکھ لیں گے، پکڑا جائے گا۔ ابھی ایک عورت ہے اور وہ جا رہی ہے اور پیغام بھی اس کے پاس ہے، تو وہ اپنی چوٹی میں اسے گوندھتی ہے اس رکے کو اور لے کے جاتی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جبریل امین اس عورت کا اور اس رکے کا اور اس صحابی کا بتاتے ہیں، پتہ دیتے ہیں کہ آپ کے اپنے ایک صحابی نے آپ کی مکہ کی روانگی کی، لشکر کی تیاری کی، غزوہ فتح مکہ کی اطلاع پہنچا دی ہے، بھیج دی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس وحی آنے کے بعد حضرت علی، حضرت مقداد اور حضرت زبیر کو یہ کہہ کر بھیجا کہ روضہ خاخ پہنچو، یہ ایک جگہ کا نام ہے، وہاں ایک اونٹ پر ایک عورت ملے گی، اس کے پاس ایک رکہ ہے جو کفار کو، جو مشرکین مکہ کو ہماری تمام تر کارکردگی کا، وہاں پہ جو بھی چل رہا ہے اس ساری اطلاع منصوبہ بتایا جا رہا ہے، اور تیزی سے ایسی سواریاں لو جو بہت تیز ہوں اور جا کر اس عورت کو واپس لے آؤ یا اس رکے کو واپس لے آؤ۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت مقداد اور حضرت زبیر بن عوام تیز رفتار گھوڑوں پر سوار ہو کے روضہ خاک پہنچتے ہیں۔ وہاں پہنچتے تو اونٹ بھی ہے، عورت بھی ہے، اسے کہا جاتا ہے کہ نیچے اتر آؤ اور وہ رکہ ہمارے حوالے کر دو، جو پیغام تم لے کر جا رہی ہو وہ ہمیں دے دو۔ وہ صاف انکاری ہو جاتی ہے، بہت ضد کرتی ہے کہ میرے پاس ایسا کچھ نہیں ہے، اور اپنے کپڑے، اپنی چیزیں جھاڑ جھاڑ کے دکھاتی ہے کہ دیکھو یہ دیکھ لو، میرے پاس کچھ نہیں ہے۔ اس پر سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ سنو، یہ بات رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں فرمایا ہے، یہ انہوں نے ہمیں اطلاع دی ہے، نہ تو وہ غلط اطلاع دے سکتے ہیں، نہ جبریل امین جنہوں نے انہیں اطلاع دی ہے، نہ وہ اطلاع غلط ہو سکتی ہے۔ اس لیے وہ جو پیغام تمہارے پاس ہے، اس سے پہلے کہ ہم تمہاری تلاشی لینا شروع کریں، وہ پیغام ہمارے حوالے کر دو۔ اور وہ عورت اپنے بالوں میں سے، اپنی چوٹی میں سے وہ رکہ نکال کے سیدنا علی مرتضیٰ کے حوالے کر دیتی ہے۔ اس کو جب کھول کر
آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت علی سے اسے پڑھواتے ہیں تو اس پر لکھا ہوا ہے حاطب بن ابی بلتعہ کی جانب سے قریش کے لیے، اور قریش کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی لشکر سمیت مکہ روانگی کی خبر دی جاتی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان صحابی حاطب بن ابی بلتعہ کو بلاتے ہیں اور پوچھتے ہیں یہ تم نے کیا کیا؟ تو وہ صحابی جواب میں کہتے ہیں یا رسول اللہ، نہ تو میں منافق ہوں اور نہ ہی میں مرتد ہوا ہوں، میں بس قریش کو یہ بتا کر ان پر احسان کرنا چاہتا تھا تاکہ وہ میرے اہل عیال جو ابھی تک مکہ میں مقیم ہیں یہ ان کے ساتھ احسان کا معاملہ کریں، ان کے ساتھ اچھا سلوک رکھیں۔ عزیزان گرامی، فتح مکہ پر ہی بات کریں گے۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔